Any regret in life? रिग्रेट इन लाइफ मुझे है कि माँ बाप के साथ ज़्यादा टाइम गुजारना चाहिए, क्योंकि हम अपनी ज़िंदगी में इतने बिजी हो जाते हैं। क्योंकि मैं भी वहाँ थी कैलिफोर्निया में, मेरे पेरेंट्स भी वहीं थे। इतनी फास्ट लाइफ थी कि अम्मी कहती रहती थी, बेटा थोड़ी देर बैठ जाओ। अम्मी नहीं, ऑफिस का टाइम हो रहा है, मैं बैठूंगी ना आके, मैं रहूंगी ना आपके पास आके। ये करते करते आपको अंदाज़ा ही नहीं रहता कि माँ जैसी चीज़, बाप जैसी चीज़ चले गए आपकी लाइफ से। और वो मुझे बहुत होता है कि मैं थोड़ी देर और बैठ जाती, थोड़ी देर और टाइम स्पेंड करती। तो वो मुझे बहुत रिग्रेट है इस बात का। और आपके हस्बैंड का इंतकाल पहले हुआ था, वालिदा का बाद में? पहले हुआ था। वालिदा कौन से और पहले? उसी के गम में अम्मी जो थी, क्योंकि वो बड़े लाडले दामाद थे अम्मी के, बहुत करते थे अम्मी के लिए, बहुत ज़्यादा। तो अम्मी कुडंट टेक इट, अम्मी का था। और सबसे बड़ी ट्रेजेडी ये हुई थी कि उसी साल मेरी बड़ी बहन के हस्बैंड मार्च में उनका इंतकाल हुआ था। अच्छा। और दिसंबर में मेरे हस्बैंड का हुआ। तो यानी कि एक साल में दो बेटियां उनकी बेवा हुई थी। तो वो अम्मी के लिए बहुत था। लेकिन मुझे ये था कि काश मैं और टाइम स्पेंड करती उनके साथ। तो मैं जो आपकी बात समझ रहा हूँ, आप ये कह रही हैं कि जैदी साहब का इंतकाल हुआ आपके हस्बैंड का, उससे पहले आपकी बहन के जो बहनोई थे उनका हुआ उसी साल। और फिर वालिदा आपकी फिर 2010 में फिर अम्मी का इंतकाल हुआ 2010 में। तो वो काफ़ी ट्रेजिक था। और एक तो वही गम चल रहा था अभी हस्बैंड का और बहनोई का सब कुछ। तो अम्मी के का हुआ, तो अम्मी का तो इट वाज अ बहुत ही अचानक और वैसे हुआ था, क्योंकि अम्मी वाज लाइक अ बायोनिक वुमन। शी वाज एन आइकॉन। अम्मी एक नॉर्मल हाउसवाइफ नहीं थी। अम्मी ने एट द एज ऑफ 80 उन्होंने अपने घर का इंसुलेशन किया था, खिड़कियां दरवाजे लगाए थे। और अपने हाथ से। तो वो एक ऑर्डिनरी वुमन नहीं थी एट द एज ऑफ 80। तो उनका जाना बहुत हमें लगा था। तो मुझे इधर का काश मैं और स्पेंड करती टाइम अम्मी के साथ। एक तो होता है ना कि इंसान वक्त के साथ साथ जिंदगी की इन तल्ख हकीकतों को समझ जाता है कि एक उम्र होती है और उस उम्र में लोगों ने जाना है, तकलीफ होती है, मगर शऊर ये कहता है कि ये होना था। मगर ये जो बेवक्त का गम कहलाता है दुनिया में, ये कितना इंसान को बदलता है, कितना असर डालता है उसकी शख्सियत? बेवक्त की मौत बहुत एक्सेप्टेंस नहीं होती, बहुत ट्रैजिक होती है। जैसे बेवक्त की किसी का जवान बच्चा मर जाए, वो बेवक्त की मौत होती है, उसका तो इररिपेरेबल लॉस है। माय हस्बैंड वाज फाइन, बिल्कुल ठीक ठाक, जिंदगी बड़ी अच्छी चल रही थी हमारी, बेवक्त की मौत थी। तो एक्सेप्टेंस में बहुत टाइम लगता है, उसमें इंसान नहीं एक्सेप्ट करता। और कैसे आप उससे निकली कैसे? कि अच्छा होता है ना, बाद लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं, बाद लोग बिल्कुल दुनिया से अलग थलग हो जाते हैं। ये अगर मैं ये कहूँ कि डिप्रेशन, ग्रीविंग, बाउंसिंग बैक, ये सबसे गुजरता है इंसान, सबसे। इसमें किसी को स्किप नहीं करना चाहिए। जैसे माचो मैन बन के नहीं हमें कुछ नहीं हो रहा, हमें अपने पाँव पे नहीं, यू हैव टू गो थ्रू इट। इसमें से गुजरें। इसमें से जैसे मेरी एक साइकोलॉजिस्ट थी वहाँ पे, उसने मुझे ये कहा कि तुम यू गो टू द ग्रेवयार्ड, जितना रोना है रो लो और फिर वाइंड अप करके ना खड़ी हो जाओ, बस। नहीं होता, उसको आप अंदर नहीं रख सकते। अंदर नहीं रख सकते, आपको निकालना है, आपको ग्रीव करना है। ग्रीव करने में कोई बुरी बात नहीं है। आप जितना टाइम ले सकते हैं ग्रीविंग का लें। उसमें ये होता है कि आपको आगे जाके आसानी हो जाती है कि आपने ग्रीव कर लिया, आपका हो गया, अब आपकी यादें रह जाती हैं। तो ये साइकोलॉजिस्ट, साइकाइट्रिस्ट, दे प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल। वहाँ पे तो बहुत इसका चलन है। हम लोग अपने आप से ही अपना इलाज करते रहते हैं, ये सही नहीं रहता। अभी जैसे आपने एक बात शेयर की कि आपकी साइकोलॉजिस्ट ने कहा कि भाई आप उनकी कब्र पे जाएं और अपने दुख का इजहार करें, जैसे करें, रोएं, खूब रोएं। और क्या क्या चीज़ें ऐसी हो सकती हैं कि आप इस हीलिंग प्रोसेस को क्विक कर लें ज़रा, या रैपिड कर लें? देखिए वहाँ तो वर्कशॉप्स होती हैं आपकी, विडोज़ की होती हैं, डाइवोर्सीज की होती हैं, सब मिल के बैठते हैं और अपना गम शेयर करते हैं। उससे बहुत हीलिंग होती है आपकी। फिर दूसरा ये होता है कि आपको एक वो भी देते हैं, जैसे कहते हैं ड्रग देते हैं, लाइक आप उससे
نروز آپ کے سوٹ ڈاؤن ہو relax ہوتے ہیں جائیں, تھوڑا سا. ریلیکس ہوتے ہیں, اس کو لوگ بہت برا سمجھتے ہیں. وہ ٹھیک نہیں آپ سمجھتی ہیں؟ نہیں, کیوں نہیں, اچھا آپ سمجھتی دیکھیں ہیں اس ٹھیک کا ہے وہ. طریقہ ہے. آپ اتنے غم سے ہیں, آپ کیوں سفر کر رہے ہیں؟ آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, وہ آپ کو اینٹی ڈپریسنٹ دیتے ہیں. ہمارے یہاں اینٹی ڈپریسنٹ کو بہت برا سمجھا ہمارے جاتا ہے. تاثر یہ ہے کہ اینٹی ڈپریسنٹ جو ہے اس کی عادت ہو جائے گی, پھر اس کے نہیں بغیر آدمی ہوتی, رہ نہیں سکے گا. کیونکہ جو ڈاکٹر آپ کو شروع کراتا ہے وہ اتنے سے آہستہ شروع آہستہ کراتا ہے, آہستہ آہستہ بڑھاتا ہے, پھر ٹیپر ڈاؤن کر, اس کا پورا ایک پروسیس ہے. آپ پروفیشنل کے پاس جائیں جی نا. ہاں, آپ پھر ٹیپر ڈاؤن وہ کرائے گا آپ کو آہستہ آہستہ. تو ہم لوگ آدھی بات سنتے ہیں, پھر اسی سے ہم لوگ, لیکن آئی تھنک جن کو اس طرح کا ڈپریشن ہے یا بہت, دے شوڈ گو تھرو دیٹ, اٹ ہیلپس. سب سے میموریبل لمحہ آپ کی زندگی کا؟ میموریبل جب میرے گرینڈ بچے پیدا ہوئے. You can't imagine. I was right on top of the world. مجھے لگا تھا کہ یہ کیا فیلنگز ہیں یہ. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت خوشیاں دکھائے جی بچوں کی. سب سے غمگین لمحہ آپ کی زندگی کا؟ پاسنگ میں جو میرے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوئی تھی, دیٹ واز میسو, بہت بہت دھچکا لگا تھا. پھر امی پاپا کی, تو یہ مومنٹس جو ہیں یہ دماغ سے نہیں نکلتے, تو یہ تو رہتے ہیں آپ کے ساتھ. زندگی کا وہ چہرہ, وہ رویہ جو سب سے نیگیٹو آپ نے اپنی زندگی میں دیکھا ہو کہ ہاں یہ میں نے زندگی کا ایک منفی روپ دیکھا اور یہ ایک مثبت روپ زندگی کا میں نے دیکھا. نیگیٹو تو یہ تھا کہ رشتے بدل جاتے ہیں. جب آپ کی زندگی سے کوئی چلا جاتا ہے تو اس سے اٹیچڈ رشتے بدل جاتے ہیں. آپ کو مینٹلی پریپیئرڈ ہونا پڑتا ہے. وہ بات نہیں رہتی جو پہلے ہوتی ہے. وہ آپ کو اگر آپ لے سکتے ہیں اپنے اوپر تو آپ اس کو ڈیل کرنا آنا چاہیے. وہ شوق ہوتا ہے انسان کا. اور پازیٹیو یہ ہے کہ میرے ساتھ بہت اچھا ہوا ہے. ایک تو یہ کہ میں اپنے پاؤں پہ کھڑی ہوئی تھی, یہ اچھا ہوا. میرے بچے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو گئے, گڈ جابس, اچھی شادیاں, سب کچھ, یہ بہت اچھا ہوا. محنت تھی لیکن اس کے ریزلٹس مجھے بہت پازیٹیو ملے. زندگی نے مجھے دیا بہت, اور میں نے اپنی جو چھوٹی سے چھوٹی بلیسنگز کو بھی نا بہت کاؤنٹ کیا ہے. اس رشتے بدلنے کے سفر میں کوئی ایسی چیز, کوئی ایسا رشتہ جہاں بہت ایکسپیکٹیشن ہو اور وہاں سے جب آدمی کو ریجیکشن یا انکار یا توجہ نہ ملے تو زیادہ تکلیف ہوتی ہے نا, کوئی خاص آپ کو بات یاد آتی؟ آپ یقین کریں کہ میں نے بہت پہلے ایکسپیکٹیشنز کرنی چھوڑ دی تھی. ایک دفعہ میں بہت زیادہ اپنے گھر میں وہ کرتی تھی کہ میرے بغیر چائے کیوں پی, میرے بغیر یہ کیوں کیا. اٹ واز لائک آئی وانٹڈ ٹو ہیو اے پرفیکٹ میرڈ لائف, کہ میرے ساتھ چائے کیوں نہیں پی, چھوٹی چھوٹی باتیں. تو میرے ہسبینڈ نے ایک بات کی تھی, کہتے ہیں اپنی ایکسپیکٹیشنز لو کر دو. دا مومنٹ یو ول لوور یور ایکسپیکٹیشنز, تمہیں ہرٹ ہوگی نہیں تم کسی چیز سے. وہ میں نے اپنے گرا باندھ لی تھی. یقین کریں اس کے بعد مجھے کچھ نہیں ہوتا. میں ایکسپیکٹ ہی نہیں کرتی, میں ایکسپیکٹیشنز رائز کرنے ہی نہیں دیتی, ہوتی نہیں. تو میں نے سیکھا ہے. فراز صاحب کو آپ جانتی ہوں گی, احمد فراز ہمارے شاعر تھے نا بہت اچھے. بالکل. ان کا ایک شعر ہے, آج ایک اور برس بیت گیا اس کے بغیر, آج ایک اور برس بیت گیا اس کے بغیر, جس کے ہوتے ہوئے ہوتے تھے زمانے میرے. واہ, کیا بات. تو زبردست. بدلتے ہیں لوگ مگر بٹ میں بدلتے ہیں لیکن میں بلیم نہیں کرتی. ٹھیک, کیونکہ ہر کوئی اپنے نیچر, اپنے a person is a product of the circumstances. یس right. درست بات. آپ کے ڈفرینٹ ہیں جو آپ آج ہیں, اسی سے ہم, اور جو میں ہوں آج وہ میرے سرکمسٹانسز ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے, وہی شیپ اپ کر رہے ہر ایک کو پازیٹیولی اگر کہیں بھائی یہ اس طرح بڑا ہوا ہے, اس کے یہ بیک گراؤنڈ ہے, یا اس طرح سوچ رہا ہے, تو اس کو پھر آپ برا نہیں لگے. ٹھیک کہہ رہی. اسپرچویلٹی پہ کوئی آپ کو یقین ہے؟ بالکل ہے, بالکل ہے. اور اس سے وابستہ ایک واقعہ بھی ہے میرے پاس. میرے ساتھ تو نہیں, لیکن میری ساس جو تھیں وہ مجھے بہت چاہتی تھیں, بہت زیادہ. اور میں جب امریکہ سے آئی تو میرے ہسبینڈ کا انتقال ہو چکا تھا. تو میری نند نے مجھے کہا کہ امی کے سامنے تم مت جانا, کیونکہ وہ ضرور پوچھیں گی تم سے, اور تم ہو سکتا ہے تم نہ کنٹرول کر سکو, تم رو دو یا کچھ. اور والدہ کو ان کو بتایا نہیں تھا؟ ان کی طبیعت خراب تھی, ان کو بتایا نہیں تھا کہ ان کا بیٹا اس دنیا سے جا چکا ہے. تو میں نے کہا یہ تو نہیں ہو سکتا کہ میں ملے بغیر چلی جاؤں. کہ ابھی نہیں, ابھی آپ یقین کریں, میں
بالکل ان کے کمرے سے بہت دور تھی, میں لان میں تھی یا ڈرائنگ روم میں تھی, تو بعد میں پوچھتی ہیں, مجھے سب نور کہتے ہیں, میرا اصلی نام نور ہے, تو انہوں نے کہا نور آئی ہوئی تھی نا, تو وہ ایک جو کلک ہوا ہے ان کو, اینڈ آئی واز شاکڈ کہ میں وہاں تھی بھی نہیں, مطلب میں لان میں تھی یا کہیں, اور ان کو یہ تھا کہ شی از ہیئر. تو ہے تو